बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। हम बात कर रहे थे, मेरे माँ बाप कुर्बान हो और आप सब के भी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो आबा व अजदाद हैं उनके हवाले से। और अजीज़ों, ये नसबनामा बड़ा मुबारक है और ये हमारे लिए ज़रूरी है कि हम उनके बारे में जानें कि ये कौन लोग थे। आपके परदादा के वालिद ग्रामी अब्द मुनाफ, उनके बेटे हाशम, ये अपने वक्त की बहुत बड़ी अजीम शख्सियत थे। आपने कुरान पाक के अंदर रहलत शताए व सैफ में पढ़ा ना, ये इस रहलत शताए व सैफ के मूजद यही थे, सरदार हाशम। और इन्होंने ये किया कि चूंकि काफिले जाते थे, सर्दियों के अंदर ये काफिले जाते थे यमन, क्योंकि वहां का मौसम इस तरह की एनवायरमेंट के लिए, क्योंकि वहां सर्दी बहुत ज्यादा नहीं पड़ती। और गर्मियों के मौसम में ये जाते थे शाम, इसलिए कि वहां का मौसम बड़ा खुशगवार होता है। और इसका जिक्र जो है अल्लाह ताला ने कुरान पाक के अंदर लिईलाफ कुरैश ईलाफिहिम रहलत शिताए व सैफ। अच्छा, इन्होंने एक और काम किया और वो ये था कि जितने बड़े बड़े थे ना सरदार रास्ते में जो आते थे, जिनका कबीला आता था, जिनके रास्ते से गुजरते थे, जिसको आप अपनी समझने के लिए राहदारी कहते हैं, उनको खत लिखे। उन्होंने कहा, भाई हम कुरैशी हैं, बैतुल्लाह के मतवल्ली हैं, लिहाजा हमारे काफिले आपके इलाके से गुजरेंगे, इनसे कोई टैक्स नहीं लिया जाएगा। उन्होंने कहा ठीक है, हम टैक्स माफ करते हैं। और एक और बात यह कही गई कि हमारे काफिले जो है उनकी हिफाजत का जिम्मेदारी ली जाएगी, ताकि ये महफूज तरीके से जा सकें। इस तरीके से तजारत को फरोग हासिल हुआ। सरदार हाशिम जो थे, इनका असल नाम था अमर, लेकिन हाशिम कैसे बना? हुआ यूं कि मक्का मुकर्रमा के अंदर एक दफा कहत पड़ गया और इन्होंने रोटी के जो टुकड़े थे, रोटी खुश्क रोटी, उसको उन्होंने कूटा और उसके अंदर उन्होंने खजूरें डाली, घी डाला, सत्तू बनाया, उसकी पंजीरी बन गई ना जी, वो लोगों को खिलाई। अरबी जबान के अंदर जो तोड़ना है उसको कहता है हशम। तो हशम तोड़ने वाला, और हशम से फिर उन्होंने इसको हाशिम बना दिया। लोग जो है इनका असल नाम भूल गए और उनका नाम हाशिम पड़ गया। बड़े आम आदमी थे, इंतहाई सखी थे। एक दफा ऐसा हुआ कि तजारत करते करते तजारती काफिले के साथ गजा की तरफ जा रहे थे, फलस्तीन गजा, उस वक्त गजा था। रास्ते में यसरब आता था, तो यसरब उस जमाने में भी और आज भी बहुत बड़ी मंडी है, कारोबारी मरकज है। तो वहां पर जो तजारती काफिले जाते थे ना, वो कई कई दिन रहते थे, बाद का 15 दिन, महीना भर भी रहते थे। खरीदो फरोख्त हो रही है। खैर, एक दफा वो वहां से गुजर रहे थे तो वहां पर एक बड़े मुअज्जज घराना बनु खजरज, और खजरज कहां से आए थे? यमन से आए थे। बनु खजरज की एक शाख है जिसका नाम है बनु नज्जार। बनु नज्जार की एक खातून जिनका नाम फातिमा बिनते अमर था, उनके वालिद को निकाह का पैगाम भेजा कि मैं आपकी बेटी के साथ शादी करना चाहता हूं। इतने बड़े घराने का रिश्ता आए, उन्होंने फौरन कबूल कर लिया। शादी हो गई और वहीं कुछ देर, हफ्ता, 2 हफ्ते, 3 हफ्ते, बहरहाल जो वक्त था वो गुजारा अपनी बीवी के साथ, और अल्लाह ताला ने उनको उम्मीद लगा दी और ये वहां से कहां चले गए? गजा चले गए। वहां पे बीमार हुए और फौत हो गए, और उनकी कब्र कहां बनती है? बोलिए, गजा के अंदर बनती है। मैं कहा करता हूं, अहले गजा के साथ हमारे कई रिश्ते हैं, इस्लाम का रिश्ता, ईमान का रिश्ता, लेकिन एक और रिश्ता भी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परदादा की कब्र गजा के अंदर बनती है। सरदार हाशिम की बड़ी बातें हैं। इनके यहां वो फातिमा बिनते अमर, उनके यहां बच्चा पैदा हुआ। अब कुदरती बात थी, उसका नाम उन्होंने रखा शैबतुल हमद, इसलिए
ان کے بال جو تھے نا کچھ چٹیاں چھوٹی سی وہ سفید رنگ کی تھی. تو عورتیں جس طرح کہتی ہیں اچھا بھائی یہ بوڑھا ہے، یہ شیبہ ہے، شیبہ عربی زبان کے اندر بوڑھے کو شیبہ کہتے ہیں. شیبۃ الحمد، شیبۃ الحمد نام رکھ دیا گیا. 8 سال تقریباً عمر ہوئی تو کسی مکے والے نے، کسی مکی نے دیکھ لیا ان کو یثرب کے اندر. خوبصورت تھے، بہت ہی خوبصورت. اور میں اکثر یہ بات کہا کرتا ہوں، سمجھ لیں ہاشمی جو ہے نا اصلی انتہائی خوبصورت، وجیح، سفید رنگ، لمبے قد کے. خیر کسی نے دیکھا، اس نے کہا اچھا یہ کون ہے؟ یہ ہاشم کا بیٹا ہے. مکہ جب آئے تو سردار ہاشم کا ایک بھائی تھا جس کا نام تھا مطلب. مطلب سے کہنے لگے میں نے تمہارے بھتیجے کو دیکھا ہے، اس کی یہ خوبیاں، یہ اس کی شکل صورت. وہ جس وقت مطلب نے کہا اچھا، فوری طور پر انہوں نے کیا کیا، اونٹنی پکڑی، سواری پہ سوار ہوئے اور یثرب پہنچ گئے. اپنی بھابھی سے جا کے ملاقات کی. کہنے لگے کہ میں تو اپنے بھتیجے کو لینے کے لیے آئے. اس نے کہا میں کیسے دوں، میرا اکلوتا بیٹا ہے، میں نے نہیں دینا. اس نے کہا نہیں، یہ بات مت سمجھو، یہ کون، یہ عام بچہ نہیں ہے، یہ بچہ بیت اللہ کا متولی ہے. اس نے کل کو بیت اللہ کی سیادت ذمہ داریاں سنبھالنی ہے. اس نے کہا ٹھیک ہے لے جاؤ. جس وقت مکہ مکرمہ میں داخل ہونے لگے تو بچہ جو ہے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے، شیبۃ الحمد پیچھے بیٹھے ہوئے تھے اپنے چچا کے. جب داخل ہوئے مکہ میں تو کسی نے دیکھا، اس نے کہا ہاں مطلب اپنا غلام خرید کے لائے ہو، اور یہ عبد المطلب ہے، یہ تمہارا بیٹا ہے، تمہارا غلام. نہیں نہیں میرا غلام نہیں ہے، یہ میرا بھتیجا ہے. اور لوگوں نے کہا نہیں، عبد المطلب، عبد المطلب، عبد المطلب. چنانچہ ان کا نام شیبۃ الحمد لوگ بھول گئے اور ان کا نام کیا ہوا، عبد المطلب. اور میرے ماں باپ قربان ہوں، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا محترم تھے، اپنے وقت کی بہت عظیم شخصیت، سردار مکہ کے بلا منازع. اللہ تعالیٰ نے اسے 2 کام دیے. ایک کام یہ ہوا کہ جس وقت بنو جرہم وہاں سے بھاگے ہیں نا مکہ کو چھوڑ کر، 2000 سال حکومت کی ہے بنو جرہم نے. جاتے وقت انہوں نے کیا کیا کہ زمزم کا جو کنواں تھا نا اس کے اندر پتھر ڈال دیے، مٹی ڈال دی، تلواریں ڈال دی، جو چیزیں ان کو ملی انہوں نے ڈال کے اس کو مکمل طور پر بند کر دیا. حتیٰ کہ کسی کو پتا نہیں تھا کہ یہ یہ زمزم کا کنواں کہاں پر ہے. سردار عبد المطلب کو کہ یہ شان اللہ تعالیٰ نے دی، ان کو 3 دن خواب آتی رہی کہ فلاں جگہ کو کھودو اور وہاں سے کنواں نکلے گا. چنانچہ انہوں نے کھودا. میں اس کو مختصر کرتے ہوئے، ان کا ایک بیٹا تھا جس کا نام تھا، بیٹے کا نام تھا حارث. حارث جو ہے اس کو ساتھ لیا، کنواں کھودنا شروع کر دیا، جگہ کو کھودنا شروع کر دیا. اور اب سب نے دیکھا ہے بالکل بیت اللہ شریف کے یعنی اس کے قریب ہے، یہ قریب ترین جگہ ہے. خیر اب تھوڑا سا جو کھودا تو اس میں سے چشمہ نکلا. اب اہل مکہ آ گئے، قریش آ گئے، انہوں نے کہا کہ اس میں ہمارا بھی حصہ ہے. انہوں نے کہا نہ تمہارا حصہ کوئی نہیں ہے، یہ میں اکیلا کھود رہا ہوں. انہوں نے جب جھگڑا کیا تو اس وقت سردار عبد المطلب نے منت مانی، کہنے لگے کہ اگر مجھے اللہ نے 10 بیٹے دیے اور وہ جوان ہو گئے تو ان میں سے ایک بیٹے کو میں بیت اللہ کے سامنے اس کو میں ذبح کر دوں گا اللہ کی خوشنودی کے لیے. میرے ماں باپ قربان ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے میں ذبیحین، میں 2 جو ہے نا، ایک اسماعیل وہ بھی کہاں تھے، وہ بھی اللہ کے راستے میں، ان کو بھی ذبح کیا. اسی طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے والد گرامی سردار عبداللہ جو ہیں ان کو بھی ذبح کیا گیا. یہ واقعہ جو ہے یہ بڑا دلچسپ بھی ہے. انشاءاللہ اگر اللہ کو منظور ہوا تو کل ہم سردار عبد المطلب کے کارنامے اور کس طریقے سے یہ سلسلہ آگے چلا انشاءاللہ بیان کریں گے. اللہ تعالیٰ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں اللہ ہمیں سب کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خانوادے کی محبت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.